محترم شہزاد احمد صاحب ماہی، السلام علیکم، آپ کی یاد فرمانے کا شکریہ. آپ کا سوال ہے، مسلمان عورت غیر مسلم مرد سے شادی کیوں نہیں کر سکتی؟ محترم شہزاد صاحب، اتنی واضح بات بھی آپ سمجھ نہیں پائے. دیکھیے، اگر غیر مسلم میں مسلمان عورت اگر شادی کر لے تو اس کے تو 90-95 بلکہ 99% یہ امید ہوگی کہ وہ اپنے مذہب سے کھسک کر اپنے شوہر کے مذہب پر چلی جائے. اسلام نے اس کی تو اجازت دی ہے کہ اہل کتاب عورت سے مسلمان کا نکاح ہو جائے، کیونکہ اہل کتاب عورت اگر مسلمان کے گھر آئے گی تو اس میں بھی 99 اور 90% امید ہے کہ وہ اس کے اخلاق، اس کی عادت اور اس کے اسلام سے متاثر ہو کر وہ بھی مسلمان ہو جائے گی. ہرچند کہ ایسا نہیں کرنا چاہیے، لیکن اگر ایسا ہو جائے تو یہ نکاح جائز. لیکن ہم غیر مسلم یعنی کتابیہ کی یہاں لڑکی تو لے سکتے ہیں، لیکن کافر یعنی یہود اور نصارہ کو اپنی بیٹی نہیں دے سکتے. اگر ہم نے اپنی بیٹی اسے دی تو ظاہر ہے کہ اس میں سب سے بڑا خدشہ یہ ہے کہ وہ اپنے ایمان ہی سے چلی جائے گی. اللہ اور اس کے رسول نے ایسے نکاح کو حرام قرار دیا ہے.